السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. جنت میں لے جانے والی دعا. میرے پیارے دوستو, آج میں آپ کو ایسی دعا بتانے جا رہا ہوں, جو بھی اس دعا کو پڑھے گا وہ شخص جنت میں داخل ہوگا اور اللہ رب العالمین اس کے قبر میں نور عطا کریں گے, اور جب وہ پل صراط سے گزرے گا تو اللہ رب العالمین وہاں بھی اس کے لیے نور عطا کریں گے. دعا ہے, الله أكبر كبيرا وكلمات الله التامات الطيبات المباركات, لا إله إلا الله عدد الشفع والوتر. اس دعا کو تین مرتبہ پڑھنا ہے. آپ یہ دعا روزانہ پڑھ لیا کریں, اللہ پاک عمل کی توفیق عطا فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.